میر پور آزاد کشمیر سے 7 کلومیٹر دوری پر واقع کھڑی شریف کا تاریخی گاؤں سموال شریف کی 300 سالہ تاریخی مسجد آج بھی اپنی اصلی حالت میں موجود ہے۔ دیواروں، ممبر اور محراب پر کشیدہ کاری قرآنی آیات آنکھوں کو ٹھنڈک دے رہی ہیں۔ مسجد سرہرو خان کھڑی شریف میر پور میں 300 سال قدیم جامع مسجد ہے۔ آزاد کشمیر کے روحانی بزرگ مصنف سیف الملوک حضرت میاں محمد بخش رحمۃ اللہ علیہ نے دینی تعلیم اسی مسجد سے حاصل کی۔ مسجد میں درس تدریس کا عمل آج بھی جاری ہے۔ ماجد اعظم، اسکائی نیوز، میرپور آزاد کشمیر۔ مزید خبروں اور اپ ڈیٹس کے لیے وزٹ کیجیے skynews.com.pk۔ ہمارا ساتھ ہمیشہ ہمیشہ۔